बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। ये जो इब्तिदा में आपने वीडियो देखी, लाहौर का मोन्टाज 4 हिस्सों में, ये लाहौर के तमाम हिस्सों की अक्कासी नहीं है, निशानदही नहीं है, लेकिन फिर भी लाहौर में जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स ने, सपोर्टर्स ने, वोटर्स ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाज़ रहनुमाओं ने बाहर निकलकर इमरान खान की कैद के 3 बरस मुकम्मल होने पर सदाए एहतजाज बुलंद की मिसाली है। क्यों और क्या कुछ हुआ पंजाब में, हम पंजाब की एक्सक्लूसिवली इस वीडियो में बात कर रहे हैं। मैं ये तमाम चीज़ें आपके सामने रखूंगा। और सबसे पहले जो मनाजिर मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये लाहौर में मनाजिर हैं। रेहान नातिक, आज टीवी के रिपोर्टर, उनको आप देख सकते हैं। मैं इस वीडियो को स्लो करके आपको दिखा रहा हूँ। उनको मारा गया है और ये मारने वाले पुलिस वाले जो हैं, ये 9 हैं। 9 पुलिस वाले एक रिपोर्टर को, एक नौजवान रिपोर्टर को मार रहे हैं। वहां पर मौजूद मीडिया के दूसरे लोग बता रहे हैं कि भाई सहाफी हैगा, मीडिया दा हैगा, लेकिन वो पुलिस वाले नहीं सुन रहे और उन्होंने रेहान नातिक को मारते हुए ले जाकर गाड़ी में फेंका है, बंद किया है। वहां पर भी रेहान नातिक ने बताने की कोशिश की, सहाफियों ने बताने की कोशिश की, लेकिन उनमें से कोई नहीं रुका, कोई बाज नहीं आया, कोई नहीं सुन रहा था और वो मारते चले गए रेहान नातिक को और उठा के ले जाके प्रिजन वैन में बंद कर दिया। बाद में आला पुलिस अफसरान की मुदाखलत तब हुई जब सहाफियों ने, मीडिया के दीगर लोगों ने राब्ते किए, बताया कि क्या किया गया है पुलिस की जानिब से। उसके बाद रेहान नातिक को छोड़ा गया, लेकिन बुरी तरह से तशद्दुद का निशाना बनाया गया। सोचिए कि ये पुलिस वाले एक रिपोर्टर के साथ, जिसके बारे में बताने के लिए मीडिया का कार्ड लगाए हुए वहां पर सहाफी बता रहे हैं, कैमरा पकड़े लोग बता रहे हैं, ऐसे रिपोर्टर जो रोजाना पुलिस के साथ डील करते हैं, पुलिस वालों के साथ खड़े होते हैं, वो बता रहे हैं, उसको पुलिस वाले इस तरह से मार रहे हैं। तो एक आम वर्कर के साथ ये क्या करते हैं, जो अक्सर होता है ना, तशद्दुद हुआ, बंदा माजूर हो गया, तशद्दुद हुआ, बंदा बुरी तरह से जख्मी हो गया, तशद्दुद हुआ, बंदा जान से चला गया। ये स्टोरीज हमारे सामने आती हैं और ये वीडियो बता रही है कि किस तरह से किसी भी बंदे के साथ पुलिस ये सब कुछ कर गुजरती है और नहीं देखते पुलिस वाले कि एक शख्स जो इस वक्त बाहर निकला हुआ है, ये उसका आईनी बुनियादी जमहूरी हक है, जो हलफ, इनकी सर्विस का हलफ होता है, उस हलफ में मौजूद होता है कि मैं अफसरान का हर जायज हुक्म मानूंगा। ये कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह, उनके फरमुदात की भी अन मुताबिक है, तालीमात की भी अन मुताबिक है कि जायज़ हुक्म माना जाएगा। लेकिन एक बार हाथ खुल जाए हमारी पुलिस का, तो हमारी पुलिस जो कर गुजरती है वो हमने इस मुल्क में बार बार देखा है। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ 9 मई से पहले मोहसिन नकवी के वजारत आला संभालने के बाद ये सब कुछ हुआ। ये हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ होते हुए देखा है। अब की बार एक बार फिर हम देख रहे हैं। मरियम नवाज शरीफ जिस रोज इख्तिदार में आई थी, और मैं आपको मुसलसल वीडियोस दिखा रहा हूँ, और ये वीडियोस पंजाब के मुख्तलिफ शहरों की हैं। मैं जो बोल रहा हूँ ये वीडियोस उसके बारे में हैं या नहीं, लेकिन आप ये वीडियोस देखते चले जाएं कि किस तरह से आज सुलूक रवा रखा गया है पुलिस की जानिब से। ये सिक्योरिटी की ड्यूटी के लिए आते हैं, ये उस ड्यूटी के लिए आते हैं अगर कोई शहरी कानून हाथ में लेगा तो, क्योंकि एहतजाज बुनियादी आईनी जमहूरी हक है, सब्जेक्ट टू सर्टन रिस्ट्रिक्शंस, लेकिन है हक। और ये पुलिस वाले जो है वो अहकामात लेकर आते हैं मोहतरमा से, और उसके बाद जिस तरह से ये बंदे को कूटते हैं, आप उसकी मिसाल इस वक्त बदतरीन फस्तायत पर मबनी मिसाल देख रहे हैं। मैं आपको बता रहा था कि मरियम नवाज शरीफ जिस रोज इख्तिदार में आई, हलफ उठाया, पहला एहतजाज इबाद फारूक के भाई शहजाद फारूक को, दीगर कारकुनों को पहले दिन गिरफ्तार किया गया कि आप सड़क पर नहीं आ सकते और ट्रैफिक जैम नहीं कर सकते, आप पब्लिक के रोजमर्रा जिंदगी के मामूलात में खलल डाल रहे हैं। और उसी रोज आसिफ अली जरदारी के लिए बिल्कुल असेंबली के बाहर मॉल रोड पर सड़क पर खलल डालते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वालों ने 4 अनार फोड़े, थोड़े से गाने चलाए और चंद कारकुनों ने जमा होकर जश्न मनाया। तो वो बिल्कुल ठीक था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले बहुत बड़ी तादाद में जमा होकर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाना चाहते थे, तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को कोई इजाज़त नहीं है, सिस्टम ने ये बताया था। मैं आज तमाम दिन आपको दिखाता रहा हूँ, मजीद भी दिखाऊंगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का खैबर पख्तूनख्वा का जो जलसा है
اس جلسے کے سلسلے میں جوش و خروش پورے خیبر پختونخوا سے، اپر پنجاب سے لوگوں کے پہنچنے کا سلسلہ جاری ہے۔ لیکن یہ جو پنجاب کے مناظر ہیں، مختلف شہروں کے مناظر ہیں، اس میں سرگودھا کے مناظر ہیں، اس میں جنگ کے مناظر ہیں، اس میں ملتان کے مناظر ہیں، اس میں فیصل آباد کے مناظر ہیں، اس میں گجرانوالہ کے گجرات کے مناظر ہیں، جہاں پر کارکنان باہر نکلے ہیں اور باہر نکل کر اپنے آئینی بنیادی جمہوری حق کو انہوں نے استعمال کیا ہے۔ اور جگہ جگہ مریم نواز کی پنجاب پولیس نے، مریم سرکار کی پولیس نے ان کے ساتھ بے ایمانہ تشدد کیا ہے۔ خاص طور پر لاہور میں آپ جو دیکھ رہے ہیں، یہاں سلمان اکرم راجہ کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی۔ اویس ورک، مبین جٹ، یہ آپ بار بار دیکھ رہے ہیں ان ویڈیوز میں کہ پولیس موبائل میں ان کو بھی ڈالا ہوا ہے، گرفتار کیا گیا ہے، کارکنان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ مارتے پیٹتے کوٹتے پولیس والے کارکنان کو اٹھا کر پریزن وینز میں پھینک رہے ہیں۔ پولیس پوری طرح سے تیار، مریم سرکار پوری طرح سے تیار، کیونکہ دم نکل جاتا ہے ہمارے حکمرانوں کا جب لوگ باہر نکلتے ہیں اور کہتے ہیں ساڈا حق ایتھے رکھ، تو ہمارے حکمرانوں کا دم نکل جاتا ہے۔ لیکن ان تمام تر تیاریوں کے باوجود جو لاہور نے کیا، جو لاہور نے کینال روڈ پر کیا، جو لاہور نے مال روڈ پر کیا، ایوان عدل پر کیا، ماڈل ٹاؤن میں کیا، مختلف مقامات پر کیا، وہ مثالی ہے۔ سلمان اکرم راجہ کو بھی یہاں پر گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ سلمان اکرم راجہ کو دیگر وکلا نے، کارکنوں نے اپنے گھیرے میں لے لیا اور ان کی گرفتاری نہ ہو پائے، اس بات کو یقینی بنایا کارکنان نے۔ لیکن مریم نواز کی حکومت نے جس طرح کا رویہ ان کارکنان کے ساتھ اختیار کیا، شرمناک ہے، افسوسناک ہے۔ اور ایسے حکمران جو عوام کے ووٹ کی طاقت سے نہیں آتے، ایسے حکمران جن کو خود ان کے اتحادی، جن کو آپ تانے دیتے ہیں کہ ایوان صدر میں کیوں بیٹھے ہو، گورنر ہاؤسز میں کیوں بیٹھے ہو، حکومتوں میں کیوں بیٹھے ہو، تمہارے والد گرامی نے ہم سے ووٹ لیا ہے، ہم جو فارم 47 والے ہیں ہم سے ووٹ لیا ہے، تو تم کیسے کر سکتے ہو؟ یہ تمام باتیں آپ کو سننے کو ملتی ہیں۔ لیکن ان لوگوں کی حرکات آپ دیکھ لیجئے، ان کا ووٹ سے لینا دینا کچھ نہیں، اور یہ بھی نظر آتا ہے کہ آگے بھی ان کو ووٹ سے لینا دینا کچھ نہیں۔ اس لیے جو ان کے خلاف آواز اٹھائے اس کی کٹ لگائی جائے، اس کو تشدد کا نشانہ بنایا جائے اور اس کو سبق سکھایا جائے۔ یہ ایسے حکمران ہیں۔ میاں نواز شریف سے جو لیگسی مریم نواز شریف نے لی، اس کا مظاہرہ ہم نے پنجاب میں سڑکوں پر دیکھا ہے، بہت بھرپور انداز میں دیکھا ہے، اور یہ لوگوں کو تشدد کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ پنجاب پولیس بے ایمانہ تشدد کر رہی ہے۔ ایوان عدل کے باہر آپ دیکھیں تو نظر آئے گا بھرپور انداز میں، بہت بڑی تعداد میں وکلا موجود، کارکنان موجود، ووٹر موجود، سپورٹر موجود، اور انہوں نے جنگ رہے گی، خان تیرے سنگ رہے گی، یہ نعرے لگائے، اور نعرے لگا کر عمران خان کی جیل کے 3 برس مکمل ہونے پر بھرپور انداز میں اسی شہر میں جہاں سے عمران خان کو گرفتار کیا گیا تھا، وہاں پر انہوں نے یہ تمام مظاہرے کیے ہیں۔ دیکھیے یہ امپورٹنٹ کیوں ہے؟ لاہور ہو، سرگودھا ہو، گجرات ہو، گجرانوالہ ہو، ملتان ہو، ساہیوال ہو، یہ اتنا جنگ ہو، اتنا امپورٹنٹ کیوں ہے؟ اس لیے اتنا امپورٹنٹ ہے کہ جب آپ خیبر پختونخوا میں مظاہرہ کریں گے تو وہاں ٹو دا ایکسٹینٹ آف 98%، 2% تو وہاں پر بھی شروع ہو گیا کام، لیکن آپ کو آپ کی حکومت کی وجہ سے پرابلم نہیں ہوگی۔ لیکن پنجاب میں یہاں پر جو حکومت ہے، فسطائیت پر مبنی حکومت، جنہوں نے الیکشن ٹرائیبیونل میں ان کی جیت کیسے ہوئی اس پر بھی باقاعدہ لاک لگا دیا کہ ایسے ٹرائیبیونل، اس انداز میں فیصلے، اس انداز میں چیزیں، اور پھر اس کے بعد یہ شور مچانا کہ ہماری جیت پر مہر بھی لگ چکی ہے، یہ کیا ہے۔ تو پنجاب میں ان لوگوں نے یقینی بنایا کہ لوگ نہ نکلے، گھروں پر چھاپے مارے، اور گھروں پر چھاپے مار کر پہلے سے یقینی بنایا کہ لوگ نہ نکلیں، ڈر پھیلایا جائے، فسطائیت کا مظاہرہ کیا جائے، لوگوں کو نکلنے سے روکا جائے۔ لیکن لوگ نکلے، بھرپور انداز میں نکلے، اپنے آئینی بنیادی جمہوری حق کے لیے نکلے، اور لوگوں نے بتایا کہ یہ ہتھ کنڈے انہیں روکنے والے نہیں ہیں۔ یہ ہو جاتا ہے کہ خیبر پختونخوا میں جب آپ کچھ کریں گے تو آپ وہاں آزاد ہیں، وہاں کر لیں گے، لیکن اس جگہ اتنا بھرپور انداز میں مظاہرہ کر پانا بہترین، کراچی میں اتنے بھرپور انداز میں مظاہرہ کر پانا، نکل کر سسٹم کو چیلنج کرنا، یہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں نے کراچی میں بھی کیا، یہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں نے اندرون سندھ میں بھی بہت بھرپور انداز میں کیا۔ بٹ میری خود پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے کراچی میں جب بات ہوتی تو وہ کہتے ہیں کہ کراچی کی سچویشن بہت بہتر ہے،
اتنی بری نہیں ہے، یعنی پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں کے لیے بتاتے ہیں، اتنی بری نہیں ہے جتنی پنجاب میں ہے۔ اور پنجاب کے حکمرانوں کی حالت اتنی بری کیوں ہے؟ کیونکہ سب سے زیادہ فارم 47 کا داغ پنجاب میں لگا ہوا ہے، اور خود ان کے اپنے اتحادی اس داغ کی کالک ان کو دکھاتے ہیں کہ تمہارے منہ پر یہ نشان ہے، یہ نشان جو کسی بھی طور پر جمہوریت کا ٹھپا نہیں ہے، یہ فارم 47 کا دھبا ہے۔ اور ان دھبے دار چہروں کے ساتھ، ان داغدار چہروں کے ساتھ تم جو کر رہے ہو اسے حکمرانی نہیں کہتے، اس سے آمریت کہتے ہیں، فسطائیت کہتے ہیں۔ اور اسی کا مظاہرہ ہم نے پورے پنجاب میں دیکھا، خاص طور پر لاہور میں دیکھا، اور اس کو چیلنج کرتے ہوئے لوگوں کو دیکھا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔